3.5 साल से जरदारी साहब की जो करेक्टर असैसिनेशन होती रही, कौन सा इल्ज़ाम जो है उस जरदारी साहब के ऊपर नहीं लगाया गया, कौन सी घटिया ज़बान है जो उनके बारे में नहीं इस्तेमाल की गई, लेकिन हमने सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा किया। और अभी तो सदर साहब ने सिर्फ जेल की चंद कहानियां बताई हैं कि जेल से ये किस तरह भागे थे। अभी तो बहुत सारी बातें होने बाकी हैं। अभी तो हुदैबिया पेपर मिल पे बात करेंगे, इत्तफाक फाउंड्री पे बात होनी है, अभी तो IJI कैसे बनी थी उस पर बात करेंगे, उसामा बिन लादेन के साथी कौन थे और उनको कैसे फाइनेंस करते रहे, किस किस के साथ ताल्लुक था, ये तमाम बातें जो है अभी हम करेंगे। और उन्होंने तो एक सोच की बात की है और उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि खुदारा अपने इदारों को मत लड़ाएं और अब पाकिस्तान के बारे में सोचें। हमें तकलीफ यह है कि जो जुबान कल तक रॉ के लोग बोलते थे या जो जुबान कल तक इंडियन मीडिया बोल रहा था, आज इंडियन मीडिया खामोश है, नवाज शरीफ साहब बोल रहे हैं, तो इसकी ये यकीनन ये पूरी कौम को समझ में आ रहा है। हम अपने इदारों के साथ खड़े हैं और इदारों को नुकसान किसी को पहुंचाने नहीं देंगे। इनकी चीखें अभी जल्दी निकल गई, इनको अपनी चीखें भी संभाल के रखनी चाहिए, बहुत आने वाला वक्त। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन का मैं इसलिए मीवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन का आजकल ये मखसूस नशस्तों वाला जो रोला है ये बढ़ता ही चला जा रहा है। इसी पे ज़ेर नज़र वीडियो में तलत हुसैन साहब का जो प्रोग्राम है इसमें अहमद रज़ा साहब भी हैं और उज़्मा बुखारी और दीगर जो है लोग वो गुफ्तगू फरमा रहे हैं। आप ज़रा ये वीडियो देखिए फिर इसके ऊपर बात करते हैं। बहन शैला साहबा ने यह फरमाया कि हमने अपने माजी से कुछ नहीं सीखा। मैं अपनी इन दोनों बहनों को अर्ज करना चाहता हूं कि 90s के एरा के अंदर और उसके बाद 2008 और 13 के अंदर जो कुछ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी एक दूसरे के साथ करती रही, आपके इल्म में है कि वो पूरे यूरोप के अंदर, वो सब कॉन्टिनेंट के अक्सर निसाब के अंदर पंदोह निसाए के नाम से पढ़ाया जाता है कि जो वाज़ो नसीहत के लेक्चर वहां पर दिए जाते थे, जो मोरालिटीज के बारे में वहां पर बताया जाता था, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के बारे में बातें करती थी, जो मियां शहबाज शरीफ साहब जरदारी साहब को गले से पकड़ के खींचते थे, वो तमाम चीजें इखलाकियात के कोर्स के अंदर पूरी दुनिया में पढ़ाई जाती हैं। ये सिर्फ हम गलत हैं, हमने अपने माजी से कुछ नहीं सीखा, यहां पर सबने माजी से सीख लिया। आप देखिए कि MQM मरकज के अंदर हुकूमत की अलाय है और सिंध के अंदर वो अपोजिशन लीडर की क्लेमेंट है। मेरी बहन फरमाती हैं कि हमने 22 सिर्फ केसेस किए। मेरी बहन 22 केसेस हमारे सिर्फ 20 कराची से और 2 हैदराबाद से, 22 हमारे सिर्फ सिंध से हैं। आपने शायद उसको तफसील से नहीं पढ़ा। अगली बात, आपने कहा कि हमने कोई फोरम नहीं का दरवाजा हमने नहीं खटखटाया। आपकी इतला के लिए अर्ज है कि हमारी आज भी 11 के करीब जो हमारी दरखास्तें थी उन्हें ट्रिब्यूनल को फॉरवर्ड कर दिया गया, लेकिन ऑन द अदर हैंड साइड जनाब अब्दुर्रहमान कंजू साहब, उनके मुकाबले में जो हमारा उम्मीदवार जीता, जिसका फॉर्म 45, 47, 49 प्लस नोटिफिकेशन प्लस असेंबली कार्ड प्लस लॉजिस हर चीज कंप्लीट हो चुकी थी, आज वो वहां पर रिकाउंटिंग में 1200 वोटों से जिता दिया गया। अभी मैं आपको 2 और उम्मीदवारों के नाम दे देता हूं जिनकी 2300 की और 3000 की लीड को कल आप कवर करेंगे। ये कैसा इलेक्शन कमीशन है जो आपको केस को ट्रिब्यूनल को फॉरवर्ड नहीं करता, हमारे केस को ट्रिब्यूनल को फॉरवर्ड करता है। और हमारी तो आपसे लड़ाई नहीं थी, हमने तो यह कहा कि हम पार्लियामेंट में बैठने के लिए तैयार हैं, इलेक्शन कमीशन हमें हमारी मखसूस नशिस्तें दे, हम पार्लियामेंट में आने के लिए तैयार हैं, हम अपना मुकदमा आईनी कानूनी तरीके से अदालतों के अंदर लड़ेंगे। लेकिन मसला यह है कि आपके जो हॉक्स हैं उनको इस चीज की तसल्ली नहीं है। और दूसरी बात, जिस मैंडेट की बात मेरी बहन अज़मा बुखारी साहबा कर रही हैं, वो जरा मियां जवेद लतीफ साहब से भी पूछ लें कि वो मैंडेट जो 9 तारीख को मिला है वो कैसे मिला है। अच्छा। इनकी तो अपनी पार्टी की जो मेन स्ट्रीम सेकंड टियर लीडरशिप है वो खुद अपने मुंह से कह रही है कि हमें मैंडेट 8 को नहीं मिला, हमें मैंडेट 9 को मिला है, तो हमें तो कुछ कहने की जरूरत नहीं है। तलत भाई, सबसे पहले तो मैं अपनी बहन अज़मा को एक बात की यकीन दहानी करवाना चाहता हूं कि आज जो स्मूथ सेलिंग हो गई उसके बाद ऐसी नहीं होगी। और मरियम साहबा के मिजाज के अंदर जितनी बर्दाश्त है, जितना तहम्मुल है, हमें बखूबी इस चीज़ का इदराक है और हम जानते हैं कि वो जितना तहम्मुल रखती हैं। और आज कमाल हो गया कि जनरल बाजवा साहब के बारे में हमारे एक मुअज़्ज़ज़ रुकन ने को बात कही तो मेरी बहन को वो बात बदबूदार और गलीज लगी। इट्स अ नाइस चेंज बेसिकली। हालांकि जनरल बाजवा के हवाले से जो कुछ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत कहती रही है वो कोई ढकी छुपी बात नहीं है। दूसरी बात तलत भाई, देखें, हम ये फर्म बिलीव करते हैं और ये हर एक का राइट है कि हम ये समझते हैं कि हमारा जो मैंडेट है उसको चोरी किया गया है
اور پنجاب میں اور مرکز میں جو حکومت مسلط کی جا رہی ہے اور کر دی گئی ہے پنجاب میں، تو وہ سٹولن مینڈیٹ کے ساتھ آئی ہے. اور آپ دیکھیں ہم نے تو ون سٹیپ اہیڈ جاتے ہوئے اپنے تمام تر تحفظات کے باوجود ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ وی ول بی دا پارٹ آف پارلیمنٹ، اور ہمارے جو تحفظات ہیں ریگنگ کے حوالہ سے، دھاندلی کے حوالہ سے، ہم اس کے اوپر آئینی قانونی دروازہ کھٹکھٹاتے رہیں گے. ہمارے پاس 60 سیٹیں ایسی ہیں جہاں پر ہمارے پاس 100% فارم 45 موجود ہیں، اور میں اس کے اندر آپ کو ایک حلقہ بھی نشاندہی کروں گا. اس حلقے کے 27 پولنگ سٹیشنز کے اوپر تمام امیدواران کے ووٹ ہیں 0، اور پی ایم ایل این کے ووٹ ہیں 17,000. ہماری وہاں سے لیڈ تھی 15,000. میں وہاں پر آپ کو اس حلقے کے ان 27 پولنگ سٹیشنز کے فارم 45 بھی پرووائڈ کروں گا. آپ خود دیکھیے گا کیا یہ پوسیبل ہے کہ 27 پولنگ سٹیشنز پر کسی ایک انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کو، کسی اور کینڈیڈیٹ کو، ایون پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ پڑے 0، اور پاکستان مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ پڑے 17,000. نہیں، ہم تیار ہیں جی، ہمیں ان سے یہی سی بات کی توقع ہے. ہم نے صرف ایک گڈ ول جیسچر دیا تھا، اور ہم سمجھتے تھے کہ شاید سینیٹی پریویل کر جائے، انہوں نے کچھ سیکھ لیا ہو ماضی سے، لیکن نہیں، وہ میں آئی سٹینڈ کریکٹڈ کہ یہ کبھی نہیں سیکھ سکتے. تو بھائی جان یہ میدان بھی ہے، ہم بھی یہی ہیں، ہم 220 ہیں، آپ 100 ہیں، تو دیکھ لیں گے کس میں کتنا ہے دم. اگر یہی بات ہے تو بالکل شوق. یہ 100 لوگ جو ہے رولا ڈپا ڈال سکتے ہیں، یہ بدتمیزی کر سکتے ہیں، کرتے رہیں، ہمارے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہے. لیکن انہوں نے صرف فساد کرنا ہے، یہ وہی کر سکتے ہیں. سو گڈ فار دیم، وہ یہ کرتے رہے. ہمیں معلوم ہے ہاؤس کیسے چلانا ہے، ہمیں معلوم ہے کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ کیسے ڈیل کرنا ہے. اور یہ میرے بھائی جو ہے وہ ہاؤس میں نہیں تھے، بھائی میں ہاؤس میں بیٹھی ہوتی ہوں. حافظ فرد کی بات کر رہی ہوں جو خود اشتہاری اور ضمانت لے کے آیا ہے، اور جو اس نے گندگی بکی ہے اپنے منہ سے، وہ میں دہرانا بھی نہیں چاہتی. نہیں کیا وہ حامد صاحب کہہ رہے ہیں جلد باجوہ کے بارے میں بات کر رہے تھے، حامد صاحب کہہ رہے ہیں جلد باجوہ کے بارے میں بات کر رہے ہیں. میڈم کے بارے میں جو ہے وہ بہت ہی گھٹیا گفتگو جو ہے انہوں نے کی تھی. بدل چھوڑے، میں اس طرف نہیں جانا چاہتی کہ کون کتنی سیٹیں جیتا ہے. پیارے بھائی، اگر آپ کے پاس اتنے فارم 45 ہے اور سب کچھ ہے، تو یہاں پہ آپ رولا ڈالتے ہیں. 22 آپ جا کے جو ہے وہ اپلیکیشنیں دیتے ہیں الیکشن کمیشن کے اندر، جائیں ٹریبیونلز میں جا کر وہاں پیش کر دیں. اور آپ کا تو قاسم سوری جو ہے وہ 5 سال سٹے پہ قومی اسمبلی چلا چکا ہے میرے بھائی. اور میرے بھائی نے جو ہے وہ خود بھی سنی اتحاد کاؤنسل سے الیکشن نہیں لڑا، انہوں نے انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑا ہے. اور جو لسٹ جمع کرائی تھی وہ تحریک انصاف کی تھی بھائی، وہ سنی تحریک پارٹی کی نہیں تھی. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ میری یہ سنی تحریک کی لسٹ جو ہے یہ تحریک انصاف کے ساتھ مان لے. اب آپ عرف جو ہے تحریک انصاف ہو گئے، سنی تحریک عرف تحریک انصاف. اگر میں الیکشن کمیشن نہیں ہوں تو سپریم کورٹ آف پاکستان ان کا نام بھی نہیں ہے کہ یہ ہمیں سکھاتی پھریں کہ کون سی لسٹ جمع کروائی اور کون سی لسٹ جمع نہیں کروائی. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک انہیں اس چیز کا ہے، بہن میں آپ کی گفتگو میں ایک جملہ نہیں بولا عظمیٰ بہن، میں اس وجہ سے اوائڈ کرتا ہوں کہ میں اگلے کی بری سے بری تنقید بھی تحمل سے سنتا. جی ناظرین کرام، ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی، آپ نے جیسے دیکھا کہ کس طریقے سے جو ہے وہ یہ جو عظمیٰ بخاری صاحبہ ہیں یہ گفتگو فرما رہی ہیں. اور آپ ذرا تھوڑا سا مؤدب لہجہ ذرا دیکھیے کہ نام ان کا لیتے ہوئے اگر میڈم کہا جا رہا ہے، جیسے کہ یہ کوئی میڈم جس طرح اسکول ٹیچر ہوتی ہے اور یہ کوئی اسکول کی اسٹوڈنٹ ہے. تو اس حوالے سے یعنی اتنا ان کو خوف ہے جو اپنے باسز ہیں. یعنی اب میڈم جو ہے وہ ہم دوسرے لفظوں میں وہاں پہ کہتے ہیں کہ جہاں پہ کوئی آپ کا عہدے میں کوئی بڑا چھوٹا ہو. اب کسی پارٹی میں جو ہے وہ کوئی جمہوری پارٹی جو ہوتی ہے، آپ نے اندازہ لگایا ہوگا کہ وہاں پہ کوئی اس طرح کی لینگویج جو ہے وہ یوز نہیں ہوتی. تو چونکہ اب یہ عادی ہیں اس طرح کی لینگویج کی، تو یہاں پہ شو میں بھی ان کی وہی لینگویج آپ کو نظر آ رہی ہے کہ میڈم فلانا اور میڈم وہ. تو ان کی یہاں پہ گفتگو آپ ملاحظہ فرمائیں. پھر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب یہ کسی اور پارٹی میں تھیں، یعنی زرداری صاحب کی پارٹی میں جب یہ تھیں، تو اس وقت کی گفتگو بھی آپ کو میں سناؤں گا. تو آپ ذرا وہ گفتگو بھی ملاحظہ کیجئے کہ اس وقت یہ نواز شریف اور اینڈ کمپنی کے بارے میں جو ہے وہ ان کے کیا خیالات تھے، اور آج کل جو جب اس پارٹی میں آئی ہیں تو پھر ان کے بارے میں کیا خیالات ہیں، اور جب یہ کل کو کسی اور پارٹی میں جائیں گی تو پھر شریفوں کے بارے میں ان کے کیا خیالات ہوں گے. یہ آپ نے بڑا غور سے دیکھنی ہے یہ چیزیں. تو یہ لوگ جو ہیں ناظرین کرام، یہ وقتی بٹیرے اور فصلی بٹیرے ہوتے ہیں.
یا آج جس پارٹی میں کل اس میں جہاں بھی ہوں گے یہ ایک ڈیفینڈ کرنے کی ایک ناکام سی کوشش کرتے ہیں. اصولوں پہ کوئی بات نہیں. یعنی اصول جو ہیں وہ گئے بھاڑ میں. آپ نے کوئی جسٹ یہ دیکھنا ہے کہ آپ کا جو میڈم ہے وہ آپ سے ناراض نہ ہو جائے اور آپ کو نوکری سے نکال نہ دے. ناظرین کرام آپ کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور موضوع کسی اور ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.